رسول پاک سے لوگوں نے یوں کہا یا مصطفیٰ اذان غلط دیتے ہیں بلال کہیے حضور آپ کا اس میں ہے کیا خیال فرمایا مصطفیٰ نے یہ سچ ہے تو دیکھیے وقت سحر کی آج اذان کوئی دے وقت سحر کی آج اذان کوئی دے حضرت بلال نے جو اذان سحر حضرت بلال نے جو اذان سحر لدی حضرت بلال نے جو اذان سحر لدی قدرت خدا کی دیکھو نہ مطلق سحر آئے نبی کے پاس پھر اصحابِ باصفا کی عرض مصطفیٰ سے کہ یا شاہِ انبیاء ہے کیا سبب سحر نہ ہوئی آج مصطفیٰ جبریل آئے ایسے میں پیغام کبریا پہلے تو مصطفیٰ کو ادب سے کیا سلام بعد السلام ان کو خدا کا دیا پیام یوں جبرائیل نے کہا خیر الانام سے اللہ کو ہے پیار تمہارے غلام سے پیار محمد اللہ کو ہے پیار تمہارے غلام یا رسول اللہ فرما رہا ہے آپ سے یہ رب ذوالجلال ہوگی نہ صبح دیں گے نہ جب تک رضا اللہ اللہ کتنا اثر تھا عرش والے